عرس فخر العارفين. تاجدار سلسلہ جہانگیریہ فخر العارفین حضرت خواجہ صوفی عبدالحی شاہ جہانگیری رحمت اللہ علیہ کا 47واں سالانہ عرس پاک 31 اکتوبر سے 2 نومبر 2023 تک بمقام خانقاہ حسنی مقصودی جہانگیری دھندری شریف تحصیل امریا ضلع پیلی بھیت اتر پردیش میں منایا جا رہا ہے. عبدالحی پیا کا